एक हम इलेक्शन जल्दी करवाएंगे सेनेट के, क्योंकि ये सारा ड्रामा हो रहा है। उनका ख्याल है कि कोई सेनेट के इलेक्शन, हाँ आपको पता है कप्तान तो मैं पुरान इनसे ज़्यादा बेहतर खेलना जानता हूँ। हम शो ऑफ हैंड्स के ऊपर जा रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने हमें ये बताया है कि सुप्रीम कोर्ट में हम रखेंगे। ये हो सकता है कि अमेंडमेंट के बावजूद भी हो सकता है, इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट के पास जा रहे हैं। हमने कब कहा कि नहीं करते मुज़ाकरात। पार्लियामेंट का मतलब ही होता है कि सारी बातें पार्लियामेंट में होती है। मैंने तो सिर्फ एक चीज़ कही है कि सारी बातें कर लें, मेरे से एनआरओ ना मांगे। आपने देख ही लिया होगा कि मुझे इनसे कितना खतरा है, क्योंकि जो मैं कितना रिलैक्स कर रहा था जब ये वो जलसा कर रहे थे। वज़ीर आज़म बार बार वाज़े कर रहे हैं कि उन्हें अपोजिशन से कोई खतरा नहीं है। साथ ही हुकूमत ने अपोजिशन की तहरीक से मुताल्लिक नून लीग और पीपल्स पार्टी की 2 अहम शख्सियात से उम्मीदें बांध ली हैं। तवक्को कर रही है हुकूमत कि अपोजिशन जितनी भी जारहाना हो जाए, मगर ये दोनों शख्सियात मुफाहमत और मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करेंगी। और हुकूमत को उम्मीद है कि बिलाखिर फैसला इन्हीं 2 शख्सियात ने करना है। और इन दोनों शख्सियात का नाम है आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ। कल पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की नून लीग के सदर शहबाज शरीफ से कोट लखपत जेल में मुलाकात हुई और फिर खबरें सामने आई कि शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो को हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का पैगाम दिया है। आज रोजनामा एक्सप्रेस ट्रिब्यून में शाया होने वाली खबर के मुताबिक शहबाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो को मशवरा दिया है कि फौरी इस्तीफे देकर सख्त इकदामात ना उठाए जाएं और हुकूमत के साथ डायलॉग किया जाए। इस्तीफों के ऑप्शन को आखिरी रखा जाए और उन्हें एक मुनासिब वक्त में इस्तेमाल किया जाए। और हुकूमत जो कल तक आसिफ जरदारी के हवाले से तासुर दे रही थी, कि आज शहबाज शरीफ के लिए भी ये तासुर दे रही है कि उनकी पॉलिसी मुफाहमत की होगी। आज वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नून लीग को इस्तीफे पार्टी सदर शहबाज शरीफ को देने हैं और शहबाज शरीफ को वो जानते हैं, जिस शहबाज शरीफ को वो जानते हैं वो मुशावरत और मुज़ाकरात के हामी हैं। इस्तीफे जो है पार्टी सदर को देने पड़ते हैं, इसलिए नून लीग ने पहले इस्तीफे शहबाज शरीफ को देने हैं। 1 बाय 1 भी देने होंगे, लेकिन पार्टी सदर जो है वो शहबाज शरीफ है और मुझे पूरा यकीन है कि वो मुस्बत सोच के साथ सियासत को आगे ले जाने की बात करेंगे। शहबाज शरीफ भी मुज़ाकरात का हामी है और मुशावरत का हामी है, जिस शहबाज शरीफ को मैं जानता हूँ। मगर शहबाज शरीफ से कल मुलाकात के बाद आज बिलावल भुट्टो ने मीडिया से फिर बात की और कहा कि वज़ीर आज़म 31 जनवरी तक मुस्ताफ़ी हों, वरना धमाधम मस्त कलंदर होगा। जमहूरियत को बहाल करने के लिए सिंध हुकूमत की कुर्बानी देने को तैयार। की मुलाकात मुफाहमत पे हुई। ऑब्वियसली 2 सियासतदान मिलते हैं तो थोड़ा बहुत सियासी बात भी होता है। हमारा जोर यूनिटी पे था, हमारा जोर साथ मिलने के पे चलना था। सारे के सारे फोर्सेस जो पीडीएम में हैं, हम सब का ये मुतालबा है कि 31 जनवरी तक इमरान खान मुस्ताफ़ी हो, वरना दमदा मस्त कलंदर होगा और उससे अपोजिशन को ही फ़ायदा होगा, हुकूमत को नुकसान ही नुकसान होगा। तो मोरी क़ुव्वतों के जो इस्तीफे हैं वो हमारा एटम बॉम्ब। अगर सिंध हुकूमत का और नेशनल असम्बली के कुर्बानी देना पड़े इस मुल्क में जमहूरियत के बहाली के लिए, तो फिर हम वो कुर्बानी देने के लिए तैयार है। लेकिन वो स्ट्रैटेजी, वो तरीक़ेकार, वो सब कुछ का फैसला हमारे पार्टी की जमात है। आखिर जरदारी साहब का फैसला क्या होगा और क्या वाकई बिलावल भुट्टो जरदारी बगैर मुशावरत के बात कर रहे हैं? हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो कल बिलावल भुट्टो जरदारी की शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात में भी मौजूद थे, आज भी बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ मौजूद थे। कमरुज़्ज़मा कायरा साहब बहुत शुक्रिया। कायरा साहब, सबसे पहले हुकूमत को बहुत उम्मीद है नून लीग में शहबाज शरीफ से और आपकी जमात में आसिफ जरदारी साहब से, और उनका कहना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी कुछ भी कहें, सिंध हुकूमत की कुर्बानी की बात करें, आखिर में फैसला आसिफ जरदारी ने करना है और वो फैसला वो नहीं होगा जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं। शाहजेब, आपने कई हुकूमतें देखी हैं, हुकूमत में बैठे लोग इसी तरह जमातों के अंदर, इत्तेहादों के अंदर तफरीक डालने की बातें करते हैं और हुकूमत ये तो नहीं कहेगी कि ये बड़ी यकसुई से सारे इकट्ठे हो गए हैं और एक पेज पे हैं, उनकी जमातों में कोई तफरका नहीं है। कोई कहेगा कि मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में इत्तेफाक नहीं है, कोई मरियम में और शहबाज शरीफ में नहीं है, कोई कहेगा जरदारी साहब और बिलावल साहब में इत्तेफाक नहीं है, कोई मजहबी जमातों की बात करेगा। ये तो चुटकुले चलते रहते हैं, लेकिन देखने की बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक चार्टर साइन किया है। किसी एक दिन में बैठे हुए को फैसला तो नहीं हो गया। हाँ, ये बात दुरुस्त कि हमने अपनी सीसी बुला के उससे इसको अप्रूव कराना है। सीसी इस फैसले को किस तरह देखती है और उस पर अमल दरामद का क्या तरीकाकार हमें बताती है, ये बिलावल साहब ने कहा है। पीपल्स पार्टी के फैसले बिलावल साहब करते हैं और वो जरदारी साहब यकीनन सीनियर तरीन आदमी है और उनका पाकिस्तान की सियासत पे बड़ी गहरी नजर है।
یہ بات درست ہے کہ زرداری صاحب بڑی مفاہمت سے چلنے والے ہیں، لیکن آصف زرداری صاحب کی پالیٹکس کو سارا زمانہ جانتا ہے، وہ پاکستان کو یا اپنی جماعت کو مشکلات سے نکالتے ہیں۔ ہم آج یہ جو اقدام اٹھا رہے ہیں یہ مشکلات سے نکالنے کا قدم ہے، ساری جماعتیں مل کے۔ ویسے مگر جو کچھ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں، تقاریر میں تنقید سے لے کر استعفوں تک کا معاملہ، سندھ حکومت کو قربان کرنے تک کا معاملہ، وہ زرداری صاحب کی مشاورت سے ہی کہہ رہے ہیں؟ یہ جو اتفاق ہوا، یہ جو میمورنڈم سائن ہوا، یہ کوئی زرداری صاحب کی مرضی کے بغیر ہوا ہے، یہ سب کی مشاورت سے ہوا، اور کئی اجلاسوں میں خود انہوں نے شرکت کی ہے، جلسوں میں خطاب کیے ہیں۔ یہ کہنا کہ یہ بلاول صاحب کے فیصلے ہیں، یہ درست نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی میں مکمل طور پر یکسوئی اور ہم آہنگی ہے، اور مشاورت یقیناً زرداری صاحب سے ہر معاملے میں کی جاتی ہے، کیونکہ ان کی ان پٹ ہمارے سب کے لیے بہت ضروری ہے، اور بہت سارے سینئر لوگوں سے ان پٹ لی جاتی ہے۔ کیا صاحب یہ بھی بتائیے گا، کل ملاقات کے لیے آپ ساتھ گئے بلاول بھٹو زرداری کے، کیا ایسا ہوا کہ شہباز شریف صاحب نے بلاول بھٹو زرداری کو کہا کہ استعفوں کے حتمی آپشن سے پہلے حکومت سے مذاکرات کریں؟ کیا ایسا ہوا؟ دیکھیے، بڑی عجیب بات ہے شہزاد۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ملاقات جیل کے افسروں کی موجودگی میں ہو، اس طرح کی سیاسی گفتگو تو وہاں نہیں کی جاتی، اور اس کے بہت سارے ذرائع ہوتے ہیں، ان کی موجودگی میں ملاقاتیں ہوتی ہیں نا، کوئی اپنی سیپریٹ ملاقات تو نہیں ہو رہی ہوتی۔ وہاں 2 جیل کے افسر بیٹھے ہوئے تھے، ان کے سامنے بیٹھ کے ہم نے حکومت وقت کے خلاف اسٹریٹجی ڈسکس کرنی تھی۔ ہاں، وہاں جلسے کی بات ہوئی، وہاں پی ڈی ایم کے سارے پروسیس کی بات ہوئی، اور شہباز شریف صاحب نے اس بات سے اتفاق کیا۔ بالکل انہوں نے کہا کہ یہ جو ہمارا اس وقت مومنٹم ہے یہ بالکل ٹھیک جا رہا ہے، ہمیں اتفاق کی، اتحاد کی ضرورت ہے، اور کلیئرٹی کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور مشاورت سے فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں بالکل یکسوئی تھی، کوئی دوسری رائے نہیں تھی۔ اور اس کے بارے میں کل بلاول صاحب سے بھی سوال ہوا جب ہم وہاں سے نکل کے آئے، انہوں نے بھی اس کا جواب دیا تھا کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اور یہ کسی نے جو رپورٹ کیا کہ انہوں نے کہا اس ملاقات میں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہمیں استعفے جو ہیں وہ نہیں دینے چاہیے اور فلاں کرنا چاہیے، ایسی کوئی گفتگو نہیں۔ اور یہ جتنی گفتگو تھی یہ جیل کے 2 افسروں کی موجودگی میں ہوئی، لیکن بہرحال شہباز شریف صاحب بڑے پازیٹیو تھے، اپنی جماعت کے ساتھ تھے ان کے، اور شہباز شریف صاحب خود ان 26 پوائنٹ کے سگنیٹری ہیں جو اے پی سی میں طے ہوئے، جن کی بنیاد پہ پی ڈی ایم بنی، اور جو پاکستان کو آگے لے کے جانے کا چارٹر ہے، لہذا وہ اس سے پیچھے کیسے ہٹ سکتے ہیں؟ کیا صاحب اگر سب ایسا ہی ہو رہا ہے اور پھر آپ لوگ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں گے، استعفے بھی دے دیں گے، آپ لوگ چلے جائیں، بیٹھ جائیں اسلام آباد جا کر، مولانا بھی گئے تھے، بیٹھ گئے تھے، اور ان کو آسرے دیے گئے، وعدے کیے گئے، اور وہ پھر انہیں واپس آنا پڑا، حالانکہ ان کا تو کارکن بھی بڑا کمیٹڈ ہے، وہ بیٹھے رہے تو ان کے کارکن بھی ان کے ساتھ بیٹھے رہے۔ اب حکومت پر یا اداروں پر کیا فرق پڑ جانا ہے؟ کیوں وزیر اعظم استعفیٰ دیں گے؟ آپ جا کے بیٹھ جائیں۔ شہزیب، یہ تو سلیکٹڈ ہے نا۔ جنرل ضیاء الحق جو خود یونیفارم میں تھے، جب ان کے خلاف ایم آر ڈی بنی تھی تو ایم آر ڈی کی موومنٹ نے جنرل ضیاء الحق کو بہت سارے بنیادی فیصلے کرنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ نمبر 1 الیکشن کرانے پہ، نمبر 2 آئین کو کسی طرح تھوڑا بحال کرنے پہ، نمبر 3 سیاسی عمل کو کچھ نہ کچھ چلا کے اور عدالتوں کو تھوڑا بہت لوگوں کو ریلیف دینے پہ۔ یہی ایک طریقہ ہوتا ہے جمہوریت میں حکومتوں کو، اور خاص طور پہ اگر کوئی اس طرح کی فاشسٹ حکومت آ جائے جو کہ الیکشن کے ذریعے ہی آتی ہے، ایک وتیرے کا نام فاشزم ہے، اگر کوئی ایسی حکومت آ جاتی ہے جو گالی گلوچ پہ اور دوسرے کو ڈی فیم کرنے پہ، آپ ذرا غور کریں نا، اس حکومت کے وزیر تھوڑے ہیں، ترجمان زیادہ ہیں، کیبنٹ کی میٹنگیں کم ہوتی ہیں، ترجمانوں کی زیادہ ہوتی ہے، تو یہ سارے کا ساری توجہ ہی حکومت کے اپوزیشن کے خلاف ہو، تو ایسی حکومت کو بھیجنے کے لیے، گھر بھیجنے کے لیے، اس کو اس کے اصل رستہ دکھانے کے لیے عوامی دباؤ کا ایک رستہ ہے نا، اور تو کوئی رستہ نہیں ہے۔ آپ ہر معاملے میں عدالت میں نہیں جاتے، آپ کا ہر معاملہ پارلیمان میں طے نہیں ہو سکتا، تو دنیا بھر میں مظاہرے ہوتے ہیں، ہندوستان میں مظاہرے ہو رہے ہیں، فرانس میں مظاہرے ہو رہے ہیں، برطانیہ میں ہوئے، امریکہ میں ہوئے، تو جمہوری ممالک میں مظاہرے عوامی طاقت کے ذریعے حکومت وقت پہ دباؤ بڑھایا جاتا ہے، اور پھر ان جیسے تو مانتے ہی اس طرح کے عمل کو ہے، کیا کیا جائے۔ بہت شکریہ، قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ حکومت کی دوسری امید اس وقت شہباز شریف صاحب سے ہے،
ان کی چلے گی یا مریم نواز کی چلے گی؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا ثناء اللہ صاحب۔ رانا صاحب بہت شکریہ۔ بہت امیدیں ہیں حکومت کی اس وقت شہباز شریف صاحب سے کہ استعفے آئیں گے شہباز شریف کے پاس اور شہباز شریف صاحب سے نہیں پہنچیں گے اسپیکر صاحب کے پاس، کیونکہ شہباز شریف صاحب مفاہمت کے حامی ہیں، وہ ان استعفوں کو لے کر آگے نہیں بڑھیں گے۔ تو حتمی فیصلہ اگر شہباز شریف صاحب نے کرنا ہے بطور پارٹی صدر تو واقعی وہ نہیں اس بات کے حامی؟ دیکھیں، شہباز شریف صاحب پارٹی کے صدر ہیں، لیکن پارٹی کے قائد میاں نواز شریف ہیں، اور یہ استعفوں کا فیصلہ 20 سپٹمبر کو اے پی سی کی میٹنگ میں جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب نے کیا تھا، اور انہوں نے باقاعدہ کمٹمنٹ دی تھی اے پی سی کی پوری لیڈرشپ کو، جو بعد میں پی ڈی ایم کی لیڈرشپ بنی، اور میاں شہباز شریف صاحب اس میٹنگ میں موجود تھے، اور انہوں نے میاں نواز شریف کے اس بیانیے کی یا اس کمٹمنٹ کی نہ صرف انہوں نے تائید کی، بلکہ بعد میں ہماری جو پارٹی میٹنگ ہوئی آپس میں، تو اس میں بھی ہم اس دن سے بڑے کلیئر ہیں کہ جب بھی پی ڈی ایم فیصلہ کرے گی استعفوں کا، پاکستان مسلم لیگ نون کے پارلیمنٹیرینز، وہ صوبائی سطح پہ ہو، وہ قومی سطح پہ، وہ استعفے دیں گے۔ مگر رانا صاحب، جو شہباز شریف صاحب کی اپنی سیاسی فطرت ہے آج تک کی، اس کے بڑے برخلاف بات نظر آتی ہے کہ کنفرنٹیشن ہو، اداروں کے ساتھ ایک تصادم کی صورتحال ہو، وہ کیا مجبوری میں مان رہے ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ ان کی پوزیشن آگے بھی یہی رہے گی اگر وہ باہر آتے ہیں اور اس کے بعد وہ مذاکرات کی طرف پارٹی کو نہیں لے کے جائیں گے؟ یہ سیاسی فطرت کے خلاف ہے بات جو آپ بتا رہے ہیں شہباز شریف صاحب کی۔ نہیں، دیکھیں، ایک آدمی کی سوچ ہوتی ہے، لیکن ہمیشہ جب پارٹی میں انہوں نے جب بھی اپنی رائے پیش کی، اس کے حق میں انہوں نے آرگومنٹس بھی دیے، لیکن جب اکثریت سے کوئی فیصلہ ہو گیا تو اس کو ہمیشہ میاں شہباز شریف نے بہت ہی خوش دلی کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ جو ہے اس کو نبھایا۔ اور اب بھی آپ نوٹ فرما لیں کہ سب سے پہلے جو استعفے ہوں گے وہ انشاءاللہ تعالی میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کے ہوں گے، اور پارٹی کا جو یہ فیصلہ ہے اس فیصلے کو وہ پوری طرح سے جو ہے وہ اس کو انڈورس کریں گے۔ باقی ٹھیک ہے، یعنی مخالفت، مزاحمت یا کنفرنٹیشن تو کوئی بھی نہیں چاہتا، لیکن پھر جب حالات ایسے ہوں کہ اس میں یہ چیزیں جو ہیں یہ ناگزیر ہوں، ایسا یعنی فاسسٹ قسم کا ٹولہ جو ہے ملک پہ مسلط ہو جائے، جو لوگوں کو انتقام اور اپنے تکبر کا نشانہ بنائے، تو پھر ایسے حالات میں پھر یہ چیزیں جو ہے یہ کرنی واجب ہو جاتی ہیں۔ مگر رانا صاحب، اگر صورتحال لانگ مارچ، استعفے، اس کے بعد ظاہر مذاکرات تو کسی نہ کسی اسٹیج پر آپ کو کرنے پڑیں گے، جب بات مذاکرات کی آئے گی تو بھی مریم نواز کے بیانیے پر اور اسی اگریشن کے ساتھ ہوں گے جو کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کا بیانیہ ہے، یا اس وقت آپ اس ہیٹ کو بڑھا کے پھر شہباز شریف صاحب کو آگے لے آئیں گے کہ ہاں جی اب شہباز شریف صاحب بات کریں گے اور یہاں سے آ کے معاملات کو لے کے چلیں گے؟ اب یہ معاملہ جو ہے یہ اس حد تک محاذرائی پہ آ گیا ہے کہ اب اس میں بالکل بات وہی ہے کہ آر یا پار، اب ہم بالکل پوری طاقت کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ ٹکرائیں گے، لانگ مارچ بھی ہوگا اور استعفے بھی ہوں گے، اور اس کے بعد پھر دیکھیں جو بھی اس میں کوئی مذاکرات کی بات جو ہو رہی ہے وہ اگر ہوئی بھی، جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، تو وہ پھر جو ہے وہ عوام کے سامنے ہوگی، یعنی تھرو پارلیمنٹ ہوگی، سینٹ کا فورم ہے، پارلیمنٹ کا فورم ہے، ان کے ساتھ ہم بیٹھ کے کوئی مذاکرات نہیں کریں گے۔ مذاکرات اگر اسٹیج آئی اور آپ لوگ اپنے لانگ مارچ کے ذریعے دباؤ ڈالنے میں کامیاب ہوئے اور ادارے بھی بیچ میں پڑے، تو مریم نواز اور نواز شریف صاحب کے بیانیے پر تو اداروں اور اداروں کے سربراہوں پر شدید تنقید ہے، اس لیے میں پوچھ رہا ہوں کہ اس وقت اس بیانیے کو بریک دے کر آپ لوگ شہباز شریف صاحب کو آگے لائیں گے کہ ہاں جی اب مذاکرات کے لیے شہباز شریف صاحب آگے آ گئے؟ نہیں، دیکھیں، میاں نواز شریف جو انہوں نے نام لیے یا جو انہوں نے بات کی ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس میں غلط کیا ہے؟ جو انہوں نے بات کی ہے، کوئی اس کی ایک بات کو اب جو میاں نواز شریف نے لاہور کے جلسے میں جو ان کا خطاب ہے، جو ان کی سپیچ ہے، کوئی ایک لفظ نکال دیں، کوئی ایک جملہ نکال دیں کہ یہ انہوں نے غلط کہا ہے، یہ حقائق کے جو ہے وہ برعکس ہے۔ اور جو وہ چاہتے ہیں کہ ملک کی سمت کا تعین جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہو اور اس طرح سے ملک میں جمہوریت جو ہے وہ آگے بڑھے، اس کے لیے اگر مذاکرات یا اس کے لیے اگر کوئی بات کرنی پڑتی ہے تو ٹھیک ہے، سینٹ کا فورم ہے، پارلیمنٹ کا فورم ہے، سب کے سامنے بات ہو۔
یہ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ یہ ویسے ہی ہوگا کیونکہ مذاکرات والی بات جو باتیں نواز شریف صاحب کر رہے ہیں وہ عوام کو آج پتہ چلی ہیں، مگر نواز شریف صاحب کو تو پہلے سے پتہ تھی. اس کے باوجود ہی بھی ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف کو توسیع دی گئی، شہباز شریف صاحب کو آگے رکھا گیا، مریم نواز شریف صاحبہ کو خاموش رکھا گیا، شہباز شریف صاحب نے معاملات ہینڈل کیے. تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ پرماننٹ اب مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف کے بیانیے کے تحت ہی چیزیں آگے بڑھیں گی؟ یہ اس سٹیج میں آپ لوگوں نے پلان کیا ہوا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو کب ان کرنا ہے دوبارہ؟ نہیں، شہباز شریف صاحب جو ہے وہ پارٹی کے صدر ہے، وہ ہمارا حصہ ہے، وہ ہماری ہر بات میں شامل ہیں، وہ ہمارے لاہور کے جلسے میں شامل تھے، وہ ہماری اسپیچز میں شامل تھے، وہ ہمارا جو بھی موقف ہے اس موقف میں جو ہے وہ شامل ہیں. اب اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اس وقت پارٹی کا جو بیانیہ ہے، پارٹی کا جو موقف ہے، وہ اس میں سبھی لوگ جو ہے وہ شامل ہیں اور سبھی کی رائے جو ہے وہ اس میں شامل ہے. اس میں کوئی پیچھے نہیں ہے اور کوئی جو ہے وہ آگے نہیں ہے. اور میاں نواز شریف کیونکہ پارٹی کے قائد ہیں، وہ جب کسی بھی بات کو جو ہے وہ فائنل کر کے اس کو جو ہے وہ پارٹی کے موقف یا پالیسی کے طور پہ بیان کرتے ہیں تو اس سے کسی کو انحراف نہیں ہوتا، نہ اس سے کسی کو جو ہے وہ کوئی عذر ہوتا ہے. بہت شکریہ رانا صاحب کی رائے آپ نے سنی. حکومت بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ شہباز شریف اب بھی مفاہمت چاہتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں اب شہباز شریف وہی چاہتے ہیں جو ان کے بڑے بھائی نواز شریف چاہتے ہیں. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کیا چاہتے ہیں اور کیا مولانا فضل الرحمان کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں پر پورا بھروسہ ہے؟ اس بار بات کریں گے بریک کے بعد. جہاں حکومت آصف علی زرداری اور شہباز شریف سے متعلق مفاہمت کی بات کر رہی ہے تو وہیں پی ڈی ایم کے اندر اس وقت سب سے جارحانہ موقف نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کا رہا ہے. نواز شریف بیرون ملک ہے مگر مولانا فضل الرحمان پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے. نیب خیبر پختونخوا اس وقت مولانا فضل الرحمان کے اثاثوں اور مبینہ کرپشن سے متعلق تحقیقات کر رہا ہے اور مسلسل اس کیس میں مختلف لوگوں کی طلبی بھی ہو رہی ہے. کیا مولانا فضل الرحمان طے کر چکے ہیں کہ کسی صورت بھی بات چیت نہیں ہوگی یا بڑھتے ہوئے دباؤ پر جے یو آئی ایف میں بھی مفاہمت کی گنجائش موجود ہے؟ اور کیا مولانا کو اس بار نون لیگ اور پیپلز پارٹی پر پورا بھروسہ ہے؟ دونوں پر پورا بھروسہ ہے؟ اس پر بات کریں گے. سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. صافی صاحب بہت شکریہ. صافی صاحب آپ نے گزشتہ ہفتے مولانا کو انٹرویو بھی کیا، ان سے طویل نشست بھی ہوئی آپ کی. کیا مولانا کو اس دفعہ مکمل بھروسہ ہے چاہے وہ نون لیگ ہو یا پھر پیپلز پارٹی ہو کہ جو کچھ پی ڈی ایم میں فیصلہ ہوگا اس کی وہ پاسداری کریں گے، جو کچھ ان سے وعدہ کیا گیا ہے وہ پورا ہوگا؟ اور مولانا خود کیا سوچ رہے ہیں؟ شاہ زیب، مولانا کو میں نے دونوں سے مطمئن پایا ہے اور مولانا ایک تو یہ سمجھتے ہیں اور شاید صحیح سمجھتے ہیں کہ دیکھیں یہ زرداری صاحب نے اپنا بیانیہ بار بار آزما لیا. الیکشن سے پہلے سینٹ کے الیکشن میں بھی، پھر چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں بھی، پھر آفٹر الیکشن بھی اور اس کے بعد بھی. لیکن اس کے باوجود بھی ان کو معاف نہیں کیا گیا، ان کو چھوڑا نہیں گیا گیا. اور دوسری طرف جو شہباز شریف صاحب کا بیانیہ تھا تو وہ بھی بار بار اتنا پھٹ گیا کہ خود یہ گرفتاری سے پہلے مجھے بھی شہباز شریف صاحب نے ایک نشست میں کہا تھا کہ میں اب اس پوزیشن میں مجھے نہیں چھوڑا گیا کہ میں اپنے بھائی کو یا اپنی بھتیجی کو منع کر سکوں یا ان سے کہہ سکوں کہ وہ یہ جارحانہ رویہ نہ لے. ہاں، مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ چونکہ پیپلز پارٹی کا طریقہ کار ایک اپنانا چاہتے ہیں اور مسلم لیگ نون دوسرے اپنانا چاہتے ہیں اور یہ جو اسٹریٹجی بن رہی ہے تو اس میں دونوں کو ایکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. لیکن مولانا اس چیز پہ مطمئن ہیں کہ جو پہلا اعلامیہ تھا اس سے بھی کوئی پولیٹیکل پارٹی پیچھے نہیں ہٹ سکتی اور جو پیچھے ہٹے گی تو وہ عوام میں اتنی ڈسکریڈٹ ہوگی کہ اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہ جائے گی. اور ابھی اس روز دوبارہ جو لاہور میں جن چیزوں پہ دستخط ہوئے تو اس سے بھی ظاہری بات ہے کہ کوئی پارٹی پیچھے نہیں ہٹ سکتی. تو یہ ہے کہ مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح ان کو جلدی ہے یا نون لیگ کو جلدی ہے استعفے دینے کی تو اتنی جلدی پیپلز پارٹی کو نہیں ہے. اور پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ان آپشن سے پہلے ہمیں کچھ اور آپشنز کو بھی آزمانا چاہیے. تو مولانا صاحب وغیرہ ان سے کہتے ہیں کہ چلے ٹھیک ہے، ہمیں تو یہ نتیجہ چاہیے.
اگر 31 فروری سے پہلے یا جو متعلقہ تاریخیں ہیں آپ اگر کسی اور طریقے سے اپنے نتائج حاصل کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ان کو یقین ہے کہ اس طریقے سے حاصل نہیں ہوں گے تو پیپلز پارٹی ہمیں چھوڑ بھی نہیں سکتی۔ مگر گزشتہ برس مولانا آئے اور آنے کے بعد مولانا نے دھرنا بھی دے دیا، پھر انہوں نے آپ کے پروگرام میں پہلی دفعہ بتا بھی دیا کہ ان سے تو وعدہ ہوا تھا کہ مارچ میں الیکشن ہوں گے، مگر ان کے ساتھ وعدہ خلافی ہوئی۔ اس دفعہ کیا الگ کارڈ ہے مولانا کے پاس؟ یہ سب کام وہ پہلے کر چکے ہیں، لانگ مارچ کر چکے ہیں، دھرنا دے چکے ہیں، ان کے کارکن ان کے ساتھ بیٹھے رہے مگر انہیں واپس جانا پڑا، وعدہ خلافی ہو گئی بقول ان کے۔ اس دفعہ کیا الگ ہے مولانا کے پاس؟ نہیں شاہ زیب، اس میں اور اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس وقت اپوزیشن جماعتوں کا اس طرح کا کوئی اتحاد نہیں بنا تھا۔ دوسرا، اس مارچ کا، اس کی تاریخ کا، اس کے طریقہ کار کا فیصلہ مولانا نے خود کیا تھا اور باقی جماعتوں کو صرف انفارم کر رہے تھے، تو اس میں باقی جماعتیں مورلی ان کے ساتھ باؤنڈ نہیں تھی۔ اور پھر اس سلسلے میں اگر مولانا نے مذاکرات بھی کیے پس چلمن حلقوں کے ساتھ یا ان کو کوئی یقین دہانی دلوائی گئی تو وہ بھی مولانا تک محدود تھا۔ اب کے بار جو ہے وہ اتحاد بنا ہے اس وقت کی جب میزبان پیپلز پارٹی تھی، اور پھر اس میں کچھ مشترکہ نکات پہ تمام جماعتوں نے اتفاق کیا ہے اور اس پہ دستخط کیا ہے اور قوم کے سامنے پھر اس کی کمٹمنٹ کی ہے، اور پھر اس لیے مولانا صاحب نے کوئی چیز ان پہ ابھی اپنی طرف سے بطور صدر مسلط نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ مثلا جب یہ پہلا اجلاس ہوا سربراہی تو اگلے دن مولانا نے اپنے گھر پہ ان دونوں جماعتوں کے لیڈرز کو الگ سے بلایا اور مولانا نے کہا کہ مجھ سے فیصلہ نہ کروائیں، آپ دونوں آپس میں بیٹھ کے، ٹھیک ہے، باقی جماعتیں بھی نہ ہوں تاکہ آپ لوگ کھل کے بات کر سکیں اور استعفوں اور باقی چیزوں پہ اپنا لائحہ عمل بنا سکیں۔ تو اس وقت یہ ایک کلیکٹیو ڈیسیجن ہے جس پہ سب کے دستخط ہیں، اور اس اتحاد کو ادھر پالیسی صرف مولانا فضل الرحمان کی نہیں چلے گی بلکہ ان سب کی چلے گی، اور یہ دو چیزیں قوم کے سامنے یہ ساری لیڈرشپ کمٹ کر چکی ایک اتحاد کی صورت میں کہ ایک وہ فلاں وقت پہ استعفے دیں گے اور دوسرا وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے۔ اور اس سے امپورٹنٹ چیز جو اس مرتبہ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی جماعت الگ سے وہ خفیہ رابطے یا ملاقاتیں نہیں کرے گی، اور جو کچھ ہوگا وہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہوگا اور پبلک کے سامنے ہوگا۔ مطلب اگر یہ ساری جماعتیں مولانا کے اس دفعہ ساتھ ہوں بھی، تب بھی اگر مولانا آتے ہیں، مارچ کرتے ہیں، دھرنا دیتے ہیں، تو جو اس وقت پاور ہے، جو لوگوں کی طاقت ہے، وہ تو مولانا کی استعمال ہوگی۔ اگر دھرنا ہوتا ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ دھرنے کے لیے اتنے لوگ کہاں سے لے کر آئیں گی؟ اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو جو پہلے تھا وہی معاملہ اب ہے، ادارے اور اتحادی حکومت کے اس وقت بھی ساتھ ہیں، اس وقت بھی ساتھ تھے، تو الگ کیا حاصل کر لیں گے؟ ایسا کیا کارڈ ہے ان کے پاس جو اس دفعہ نتیجہ الگ ہو جائے گا؟ ان کا اندازہ یہ ہے، اب پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں کوئی اگلا سٹیپ لینے سے پہلے جو ملک کے اصل حلقے ہیں ان کو انگیج کرنا چاہیے، اور شاید وہ اس نتیجے تک اب آ گئے ہیں کہ وہ کوئی رستہ نکال دے ان ہاؤس چینج کا اور نظام کو تبدیل کرنے کا۔ لیکن مولانا نواز شریف اور یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں، ہمارے ساتھ ماضی میں اتنی مرتبہ دھوکہ ہوا ہے کہ ہم اب جب تک پہلے سے کوئی عملی سٹیپ نہیں اٹھایا جاتا تو تب تک ہم اعتماد نہیں کریں گے۔ تو مولانا وغیرہ اس بات پہ مطمئن ہے کہ ایک تو ریزائنز کے بعد یہ لوگ الیکشن نہیں کروا سکیں گے، اور پھر تو یہ نہیں ہے کہ یہ آرام سے بیٹھیں گے، اور دوسرا جو میں نے محسوس کیا ہے تو ان سب کے ذہن میں یہ ہے کہ جب اسلام آباد کی طرف ان سب پارٹیوں کا مارچ ہوگا تو اس وقت اس ملک کے جو اصل طاقتور حلقے ہیں وہ پھر آرام سے نہیں بیٹھیں گے، اور وہ پھر اس کرائسس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکالیں گے۔ بہت شکریہ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، ایک اور کارٹیل کے حوالے سے آج رپورٹ آئی ہے، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد۔ صرف چینی اور گندم میں ہی نہیں بلکہ کمپٹیشن کمیشن نے دعویٰ کیا ہے کہ سیمنٹ انڈسٹری میں بھی کارٹیل سرگرم ہے۔
जो अपनी मर्जी से सीमेंट की कीमतों का तयन करता है। कंपनियां मार्केट फोर्सेस के जरिए नहीं बल्कि गठ जोड़ करके सीमेंट की डिमांड, सप्लाई और कीमतों का तयन करती हैं और अवाम की जेब से अरबों रुपए निकालती हैं। कंपटीशन कमीशन ने इस हवाले से तफसीली रिपोर्ट तैयार की है और अहम शवाहिद बयान किए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कंपटीशन कमीशन ने 18 मई को ऑल पाकिस्तान सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन और सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स के खिलाफ तहकीकात की मंजूरी दी, क्योंकि अप्रैल और मई में मीडिया पर यह रिपोर्ट हुआ कि सीमेंट की कीमतों में इजाफा हुआ है और ये इजाफा सीमेंट बनाने वालों की कार्टेलाइजेशन की वजह से हुआ, क्योंकि सीमेंट बनाने वालों ने एक मीटिंग की और उसके बाद सीमेंट की 50 किलो की बोरी पर 45 से 55 रुपए के इजाफे का ऐलान कर दिया और सीमेंट बनाने वालों ने हुकूमत को बताया कि 2020 के इब्तिदाई 2 महीनों में सीमेंट की डिमांड में कमी की वजह से कंपनीज पर दबाव आया तो उन्होंने 50 किलो की बोरी की कीमत 450 रुपए कर दी थी, जो कि पहले 550 से 600 रुपए थी। सीमेंट की कंपनीज खसारे में जा रही थी और अगर यह सूरत हाल बरकरार रहती तो उन्हें अपने प्लांट्स बंद करने पड़ते। सीमेंट बनाने वालों ने जो मौक़िफ़ अख्तियार किया उसको बुनियाद बनाकर कंपटीशन कमीशन ने तहकीकात का आगाज़ किया और जब मालूमात जमा की गई तो पता चला कि अप्रैल और मई में सीमेंट की कीमतों में इस्लामाबाद में 4%, लाहौर में 10% और पेशावर में 6% का इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक हैरानकुन तौर पर सीमेंट की कीमतों में इजाफा ऐसे वक्त में हुआ जब डिमांड में कमी और सप्लाई में इजाफे की वजह से दुनिया में कोयले की कीमतों में कमी आई थी। पाकिस्तान में ज्यादातर प्लांट्स कोयले पर चलते हैं, इसलिए सीमेंट की पैदावारी लागत में कमी आई। मार्च से जून के दरमियान कोयले की कीमत में 16% की कमी आई। कोयले की कीमतों में कमी का असर सीमेंट की कीमतों पर पड़ना चाहिए था। इसके अलावा उन दिनों में आलमी मार्केट के साथ पाकिस्तान में भी तेल की कीमतों में कमी आई। अप्रैल और मई के दरमियान पेट्रोल की कीमत में 15 रुपए की और डीजल की कीमत में 27 रुपए की कमी आई। सीमेंट की पैदावारी लागत में एनर्जी का हिस्सा 50 से 55% होता है, इसलिए पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी का असर भी सीमेंट की कीमतों पर पड़ना चाहिए था। इसके अलावा उन दिनों में स्टेट बैंक ने मॉनेटरी पॉलिसी पर नजरसानी की और शरह सूद 13.25% से कम होकर 8% हो गई थी। ये 3 फैक्टर्स थे जिनकी वजह से सीमेंट की कीमतों में कमी आनी चाहिए थी, मगर सीमेंट की कीमतों में कमी के बजाय इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे वक्त में जब कोयला, फ्यूल, ट्रांसपोर्टेशन और शरह सूद की वजह से पैदावारी लागत कम हुई, सीमेंट की कीमत में इजाफे की वजह से गठजोड़ का शुबा पैदा हुआ। सीमेंट की कीमतों में इजाफे की वजूहात जानने के लिए इंक्वायरी कमेटी ने सीमेंट बनाने वालों और सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन से राब्ते किए। 20 मई और फिर 12 अगस्त को खतूत लिखे और मालूमात तलब की, जिसके जवाब में सीमेंट बनाने वालों ने मालूमात फराहम की, जिनका जायजा लिया गया। सीमेंट बनाने वाली कंपनियों ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हुकूमत ने फेडरल एक्साइज ड्यूटी 1500 रुपए फी टन से बढ़ाकर 2000 रुपए कर दी, यानी 33% का इजाफा कर दिया, जिसकी वजह से 1 जुलाई 2019 को एक बोरी की कीमत में 25 रुपए का इजाफा हो गया। फेडरल एक्साइज ड्यूटी में इजाफे की वजह से सेल्स टैक्स में भी इजाफा हुआ। एक्सिल लोड की पाबंदी की वजह से कोयले की ट्रांसपोर्टेशन और सीमेंट की सप्लाई की लागत में इजाफा हुआ। इसके अलावा सीमेंट बनाने वालों ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि रुपए की कदर में कमी की वजह से इंपोर्ट बिल में भी इजाफा हुआ। पंजाब हुकूमत ने सीमेंट बनाने वालों को पानी के भारी बिल भेजे और चूने के पत्थर और मिट्टी की रॉयल्टी में 100% का इजाफा कर दिया। सीमेंट बनाने वालों ने मज़ीद मौक़िफ़ इख्तियार किया कि गुज़िश्ता साल शरह सूद ज़्यादा रही, जिसकी वजह से ऑपरेशनल और फाइनेंशियल कॉस्ट में इजाफा हुआ। हुकूमत की तरफ से जो पैकेज दिया गया उससे सीमेंट इंडस्ट्री को कोई बराह रास्त फ़ायदा नहीं हुआ, अलबत्ता बिल्डर्स और डेवलपर्स को फ़ायदा हुआ। महंगाई में इजाफे का कंपनियों की पैदावारी लागत पर असर पड़ा। मौसम में तब्दीली की वजह से डिमांड और सप्लाई में तब्दीलियाँ आईं। ये वजूहात सीमेंट बनाने वालों ने कंपटीशन कमीशन की इंक्वायरी कमेटी को बताई और फिर इन वजूहात पर तबसरा करते हुए इंक्वायरी कमेटी ने लिखा कि सीमेंट बनाने वाली कंपनियों की तरफ से जो वजूहात बताई गई हैं उनमें ज़्यादातर का ताल्लुक मखसूस मुद्दत यानी 2019 के बाद से है, यानी बजट पेश किए जाने के बाद से। अगर इन वजूहात को दुरुस्त भी मान लिया जाए तो भी इस मुद्दत में यानी जून 2019 में सीमेंट की कीमत में इस्लामाबाद में 11.4%, लाहौर में 18.6% और कराची में 5% का इजाफा हुआ। मगर इन वजूहात का अप्रैल 2020 के तीसरे हफ्ते में सीमेंट की कीमतों में इजाफे से ताल्लुक नहीं है। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि कमीशन ने 22 सितंबर को सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के दफ्तर और एक सीमेंट कंपनी के रिकॉर्ड का जायजा लेने के लिए 2 टीमें बनाई। इन टीमों ने तमाम मवाद जिसमें स्मार्टफोन्स, दस्तावेजात और कंप्यूटर शामिल हैं उन्हें कब्जे में ले लिया। स्मार्टफोन के डेटा तक रसाई हासिल करने के लिए FIA से मदद ली गई और इस हवाले से जो मालूमात जमा हुई वो रिपोर्ट का अहम हिस्सा है। कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक जब हासिल की गई दस्तावेजात, ईमेल्स और व्हाट्सएप पर की गई गुफ्तगू का जायजा लिया गया तो ये बात सामने आई कि मुख्तलिफ मौके पर सीमेंट बनाने वाली कंपनियां मिलकर मार्केट की कीमतों में रद्द-ओ-बदल करती रही हैं। इस बात के सबूत हैं कि 2019 और 2020 में मुख्तलिफ मौकों पर गठजोड़ करके नॉर्थ
और साउथ रीजन में कीमतें बढ़ाई गई और तमाम कंपनीज ने व्हाट्सएप चैट, टेक्स्ट मैसेजेस और ईमेल्स पर किए गए फैसलों की पासदारी भी की। फिर रिपोर्ट में व्हाट्सएप ग्रुप के मैसेजेस भी दिए गए हैं कि जिसमें 12 मई को गठजोड़ करके कीमतों का तयन किया गया और इस फैसले को मुकम्मल खुफिया रखने का भी कहा गया। फिर 18 जून 2020 को भी एक बड़ी सीमेंट कंपनी की तरफ से 22 जून 2020 को तमाम कंपनीज की तरफ से रेट्स में इजाफे के फैसले का बताया गया और यह भी बताया गया कि कौन सी सीमेंट कंपनी की एक बोरी की कीमत में मार्केट में कितना इजाफा होगा, जैसा कि आप अपने सामने ग्राफ में देख सकते हैं। आगे कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि जब पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के डेटा का जायजा लिया गया तो यह साबित हुआ कि कीमतों में इजाफे के इन फैसलों पर मिनोअन अमल भी कर दिया गया और 16 अप्रैल से 29 जुलाई तक इस्लामाबाद में सीमेंट की बोरी की कीमत में 57 रुपए, लाहौर में 47 रुपए और पिशावर में 17 रुपए का इजाफा कर दिया गया। फिर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में 17 अगस्त 2020 को मुख्तलिफ कंपनीज के दरमियान व्हाट्सएप ग्रुप में की गई गुफ्तगू सबूत के तौर पर रखी है, जिसमें मुख्तलिफ कंपनियों के ऑफिशियल्स मॉनसून की बारिशों और मुहर्रम की वजह से सीमेंट की कीमतों में गिरावट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं और साथ ही तजवीज़ दी जा रही है कि कीमतों में गिरावट को रोकने के लिए कंपनीज को अपना कोटा कम कर देना चाहिए, यानी मार्केट में सीमेंट की सप्लाई सबको मिलकर कम कर देनी चाहिए। फिर रिपोर्ट के मुताबिक एक अहम बात यह है कि इस गुफ्तगू से यह इशारा मिलता है कि तमाम फैसले इन कंपनीज की तरफ से उनके सीईओज, चेयरपर्सन्स और दीगर सीनियर ऑफिशियल्स, जिनमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी शामिल होते हैं, सबकी मर्जी से किए जाते हैं ताकि तमाम कंपनियां इन फैसलों की एक साथ पासदारी करें। रिपोर्ट आगे लिखती है कि जो डॉक्यूमेंट्स हमने कब्जे में लिए उससे यह भी वाज़ेह होता है कि सीमेंट कंपनियां रिटेलर्स पर भी नजर रखती हैं ताकि रिटेल मार्केट में कीमतें सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स के आपस में तय करदा रेट्स के मुताबिक हो। उसके सबूत के तौर पर भी रिपोर्ट में मुख्तलिफ कंपनीज के दरमियान होने वाली व्हाट्सएप गुफ्तगू पेश की गई है। फिर आगे रिपोर्ट में मुख्तलिफ कंपनियों के दरमियान 27 से 29 जून 2020 तक होने वाली बातचीत दिखाई गई है, जिसमें तमाम कंपनियां मिलकर मुख्तलिफ अवामिल का सीमेंट बनाने की लागत में इजाफे पर और उसकी रिटेल मार्केट पर होने वाले असर को डिस्कस कर रही हैं और मिलकर फैसले कर रही हैं। ये गुफ्तगू डीजल की कीमतों में इजाफे और उसके सीमेंट बनाने की लागत और कीमतों में इजाफे के बारे में 9 जून 2019 की एक और व्हाट्सएप गुफ्तगू में एक्सेल लोड लिमिट की वजह से लागत में इजाफे और उसकी वजह से फी बोरी सीमेंट की कीमत में इजाफे पर मुख्तलिफ सीमेंट कंपनीज के दरमियान गुफ्तगू दिखाई गई है कि कैसे मिलजुल कर फैसले किए जा रहे हैं। फिर आगे रिपोर्ट बताती है कि जो शवाहिद इकट्ठे किए गए हैं उससे यह भी वाज़ेह होता है कि तमाम कंपनियों को अपनी कैपेसिटी के हिसाब से कोटा दिया जाता है और इसमें कीमतों में कमी के हिसाब से कमी भी कर दी जाती है ताकि मार्केट में कीमतें ना गिरें। और ये कोटा ऑल पाकिस्तान सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के सेक्रेटरी की तरफ से रूटीन में दिया जाता है, यानी कीमतें अगर गिरने लगें तो कोटा कम कर दिया जाता है, मार्केट में सप्लाई कम कर दी जाती है। इस हवाले से भी रिपोर्ट में व्हाट्सएप ग्रुप की पूरी गुफ्तगू सबूत के तौर पर दिखाई गई है। साथ ही रिपोर्ट बताती है कि ऑल पाकिस्तान सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने अपनी मेंबर सीमेंट कंपनीज में मॉनिटरिंग स्टाफ भी तैनात किया होता है ताकि तमाम कंपनियां तय करदा कोटे की पासदारी करें और इस बात का सबूत भी व्हाट्सएप चैट की सूरत में पेश किया गया है। रिपोर्ट के आखिर में तजवीज़ दी गई है कि अवामी मफाद में इंक्वायरी कमेटी कंपटीशन कमीशन को यह सिफारिश करती है कि वो इस रिपोर्ट में बयान किए गए हक़ाइक़ की रोशनी में कंपटीशन कमीशन के सेक्शन 30 के तहत ऑल पाकिस्तान सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के खिलाफ कार्रवाई पर गौर करें। प्रोग्राम में शामिल करें। पाकिस्तान में कोरोना से रिकॉर्ड अमवात हो रही हैं। इस वक्त मस्बत केसेस की शरह 7.3% है, मगर कोरोना से अमवात ज्यादा रिपोर्ट हो रही हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना से 105 अमवात हुई हैं। सिर्फ दिसंबर के इब्तिदाई 15 दिनों में कोरोना से 920 अमवात रिपोर्ट हुई हैं, यानी अमवात की यौमिया औसत 61 से ज्यादा है। दूसरी तरफ हुकूमत ने कोरोना वैक्सीन खरीदने के लिए गैर मुल्की कंपनी से राब्ते किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने आज मीडिया ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि कोरोना वैक्सीन के हवाले से सूबाई वज़राए सेहत से बात हुई है। कोरोना वैक्सीन के लिए $150 मिलियन फराहम किए गए हैं। पाकिस्तान में कोरोना की कौन सी वैक्सीन कब दस्तयाब होगी, जल्द आवाम को बताएंगे। एहतियात कीजिए, कोरोना से महफूज रहिए, मास्क पहनिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।